السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میرا نام ہے عرفان تبسم اور آج ہم آئے ہیں کوٹگلہ شریف، آستانہ عالیہ کوٹگلہ شریف۔ یہاں پر بہت خوبصورت مہر دیکھنے کو ملے، تو میں نے سوچا کہ آپ دوستوں سے بھی یہ ویڈیو شیئر کی جائے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنا خوبصورت ہے، یہ دیکھیں، واو، اللہ پاک کی شان، اللہ پاک کی قدرت کے اللہ پاک نے اس مہر کو کتنا خوبصورت بنایا، ماشاءاللہ۔ اوئے جی، لبھی بھی کیڑی شاید، یہ بھی مہر بچہ، سبحان اللہ، بہت بڑا ویڈیو تھوڑی آپ نے۔ یہ دیکھیں جی، ماشاءاللہ، سائڈ تے ہو باہر آن دے، واو کتنا پیارا نظارہ، اپنا اپنا باہر، یہ دیکھیں جی، ماشاءاللہ، یہ دیکھنا آپ، ٹھیک ہے،